बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, यहाँ पर बड़ा ही शोर मच रहा है। मोमिना मजलूम, मोमिना मासूम, मोमिना बेज़बान। तो एक मुझे बात बताएं कि जितनी भी फंक्शंस हुए हैं मरियम की शादी के, तो क्या मोमिना इतनी मासूम होती जैसा कि पहले मौतर को हम कहते थे कि भाई वो मासूम है, अभी भी लोगों में वो मशहूर है। तो इस तरीके से हम मोमिना को बिल्कुल भी मासूम नहीं कह सकते। आप ये देखें, जब आयशा की सर्जरी हुई थी उस वक्त सबसे पहले वीडियो किसने अपलोड की थी? मोमिना ने। व्यूज़ किसने कमाए? मोमिना ने। उस वक्त कोई बहन, कोई भाई अपलोड नहीं कर सका वीडियो अपनी बहन की सर्जरी की, लेकिन यहाँ पे कमाए व्यूज़ मोमिना साहिबा ने। अब फ्रेंड, एक बात मैं आपको बताती चलूँ कि यहाँ पर अगर मरियम की शादी से हम रिलेटेड बात करते हैं तो हर फंक्शन की वीडियो मोमिना ने ऐड की है, अपलोड की है और व्यूज़ कमाए हैं। सो यहाँ पर मोमिना अगर नाश्ते वाले दिन ना गई अपनी नंद के घर, तो हम कैसे कह सकते हैं कि बाकी नंदे चुड़ैल हैं, बाकी नंदों ने मना कर दिया, उन्होंने हाथ पांव बांध दिए मोमिना के? ऐसा नहीं है। ये बात सिरे से इसलिए मैं डिनाई करती हूँ क्योंकि मोमिना अपनी मर्ज़ी की मालिक है। अगर मोमिना इतनी इनोसेंट होती, इतनी उसको फोर्स में रखा गया होता, तो मोमिना शादी वाले दिन मरियम से ज़्यादा कीमती, मरियम से ज़्यादा फैंसी आउटफिट नहीं वेयर करती। सिंपल इफ़ दैट कि मोमिना ने मेकअप भी अपनी मर्ज़ी का ही करवाया, इवन कि वो भाभी थी, जबकि आमिना और आयशा दोनों ने इस बात का ख्याल रखा कि हम कहीं दुल्हन से ज़्यादा ग्लो या दुल्हन से ज़्यादा ग्लैमर लुक में ना आ जाएं। डेफिनेटली हो ना हो, बहन है तो ख्याल तो होगा। लेकिन मोमिना सिर्फ़ और सिर्फ अपने व्यूज़, अपना आराम, अपनी हंसी, अपनी खुशी, अपने कपड़े और अच्छे से अच्छा बन के दिखाना अली को और अपनी फैमिली को। तो फ्रेंड, यहाँ पर स्टोरी जो है उसमें जो ट्विस्ट आता है वो जब आता है जब यहाँ पे ये लोग नाश्ता देने जाते हैं। अच्छा, आपने एक बात नोट नहीं की, हम जिन नंदों को चुड़ैल कह रहे हैं बड़े आराम से, क्योंकि आई थिंक जो खुद भाभियाँ हैं वो नंदों को बड़े आराम से चुड़ैल कह देती होंगी, लेकिन उन्हें ये ख्याल नहीं रहता कि वो भी किसी की नंद हैं, क्योंकि एक पूरी साइकिल चल रही है ना, तो हर कोई किसी न किसी रिश्ते में बाउंड है। ऐसा नहीं है कि जो नंद है वो भाभी नहीं है, जो भाभी है वो नंद नहीं है। अब हमें ये देखना है कि यहाँ पे आमना जिस दिन जा रही थी, आमना की अपनी वीडियो में आमना ने पूरी प्रिपरेशन दिखाई है, और जिस आमना ने अपनी बहन की शादी की और इधर उसमें बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली तौर पे इसने तो क्लिक नहीं किया होगा उसकी शादी में, लेकिन एनी हाउ बहन है उसकी, उसने दिल से दुआ दी है उसको। ठीक है, उमैर ने ये कहा कि जब मैंने कुरान पाक सर पे रखा था मरियम के रुखसती के टाइम पे, तो मेरे दिल से दुआ निकल रही थी। जाहिर है कोई भी मुसलमान इतनी बड़ी बात गलत नहीं कह सकता। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि आमना ने अपनी बहन के घर जाते हुए वो आई सुबह उठ के 10 बजे का टाइम, एक वो घर जहाँ रात में रुखसती की उन्होंने अपने घर की लड़की की, बेटी की या बहन की, वो लोग 10 बजे अगर उठ जाएं तो वो अर्ली मॉर्निंग नहीं होता। उनके लिए वो अर्ली मॉर्निंग होता है, लेकिन नॉर्मल लोगों के लिए हम कहते हैं भाई 10 बज चुके हैं। जो रात में शादी का खाना वाइंड अप करके सोए हैं, सारी चीज़ें वाइंड अप करके सोए हैं, अपने बच्चों को सुलाया, कपड़े चेंज किए, खुद सोए, खाना मैनेज किया, तो जाहिर है वो 10 बजे उठ गए, तो बहुत बड़ी बात है। अब यहाँ पे वो नाश्ता लेके जा रही है अपनी बहन के साथ, तो पहले वो आती हैं अपनी अम्मा के घर, और यहाँ पे आपने देखा कि जब वो घर पे आती है वैसे मोमिना दनदनाती फिरती है अपने बच्चों के साथ घर में। लेकिन शादी में 10 बजे उठना, शादी के वेरी नेक्स्ट डे किसी फैमिली के लिए बहुत मुश्किल होता है। यहाँ पे आमना तो जब 10 बजे मरियम के घर थी, तो ऑब्वियसली जब उसने ये वीडियो अपलोड की तो उस तक 9:30 हो रहे होंगे, मोर देन मोर। तो 9:30 का टाइम, और एक दिन पहले आपने शादी की है, रुखसती की है अपने घर में और लड़की की, और फिर आप कहीं जब अपनी अम्मा के घर पे आई तो डेफिनेटली उठी भी जल्दी हुई होंगी। यहाँ पर आयशा भी रेडी थी, आमना भी रेडी थी, अम्मा उठी हुई थी,
کون سو رہا تھا وہ جس کا بلڈ ریلیشن نہیں ہے. جی مومنہ آپ کو ویسے ہمیشہ نظر آئے گی. جب کوئی بھی ایونٹ ہوگا, کوئی یہاں پہ فنکشن ہوگا, کھانے پینے کا کوئی کام ہوگا, تو مومنہ آپ کو نظر آئیں گی. لیکن یہاں پہ ویڈیو میں کہیں بھی مومنہ نہیں دکھائی دی, کیونکہ مومنہ آرام فرما رہی تھی. مومنہ کو اپنے ویوز کمانے تھے. مومنہ رات بھر تیار ہوئی, میک اپ میں رہی, کھانا کھایا, اس کے بعد وہ آرام سے سو گئیں. اب ان کے مائنڈ میں یہ تھا کہ ہمیں ولیمے کی تیاری کرنی ہے. جس دن یہ لوگ ناشتہ لے کے گئے ہیں اس دن انہوں نے کہا کہ ہاں ہم چلتے ہیں, ہمیں پارلر جانا ہے. اور تھوڑی ہی دیر بعد یہ لوگ اپنے پارلرز بھی چلے گئے. تو مومنہ اتنی بیوقوف نہیں تھی, کیونکہ مریم مومنہ کی بہن نہیں تھی. یہاں پہ جو بہنیں تھیں وہ گئیں. مومنہ اپنے کمرے میں آرام فرما رہی تھی. اگر ہمیں مومنہ گھر میں کہیں کام کرتے ہوئے, جھاڑو دیتے ہوئے, کچن صاف کرتے ہوئے نظر آ جاتی تو ہم کہہ سکتے تھے کہ مومنہ بیچاری ہے اور آمنہ چڑیل ہے. مگر اس لیے یہ غلط بات ہو رہی ہے کہ آمنہ نے یہ کہا کہ ہم لوگ جا رہے ہیں, میں جا رہی ہوں, عائشہ جا رہی ہے, عمیر جا رہے ہیں, باقی لوگ بیزی ہیں گھر میں. تو اماں تو ہمیں دکھ ہی گئی تھیں کہ وہ کام کر رہی تھی بیچاری, کیونکہ ماں جو ہے وہ کبھی فری نہیں ہوتی. وہ گھر میں اگر اٹھی بھی ہوگی تب بھی کام میں ہوگی, اور کچھ نہ کچھ اس کی رسپانسبلٹیز ہوں گی. آپ سب کو بھی اندازہ ہوگا اس چیز کا. اب وہ بیچاری گھر میں کچھ نہ کچھ مینیج کر رہی ہیں, رات کا کھانا مینیج کر رہی ہیں کہ خراب نہ ہو جائے, جو کہ نارملی گھروں میں ہوتا ہے. اب یہاں پہ آمنہ نے کہا کہ سب بزی ہیں, تو جو ہمیں دکھ گیا کام کرتا ہوا وہ بھی بزی ہے, لیکن جو سوتا ہوا دکھ گیا اس کی عزت تو اسی آمنہ نے رکھی ہے. آمنہ نے اپنی بھابھی کی عزت رکھی کہ بھائی وہ لوگ بزی ہیں, جبکہ وہ بزی نہیں ہیں. وہ صاحبہ رات میں سوئی ہیں آرام سے. اب وہ سو رہی ہیں کہ جا کے میں پارلر جا کے تیار ہوں گی تاکہ میرا میک اپ خراب نہ ہو جائے, نیند پوری نہیں ہوگی تو میرے فیس پہ گلو نہیں آئے گا, اور پھر بچے بھی ہیں, میں اٹھوں گی تو بچے تنگ کریں گے, رات میں بچوں کو بھی سنبھالنا ہے, تو بیٹر یہ ہے کہ ابھی سوتے رہو. رات میں شادی کے فنکشن میں بھی مومنہ نے کیا ہی کیا, انجوائمنٹ کی اور اپنے ویوز بنائے. تو یہاں پہ یہ کہنا کہ بھائی بہنیں نہیں لے کے گئیں, آمنہ لے کے نہیں گئی, کیوں آمنہ نے ٹانگ پکڑی ہوئی تھی مومنہ کی, عائشہ نے ٹانگ پکڑی ہوئی تھی مومنہ کی. بتائیں نا مجھے یہ چیز آپ, وہ خود نہیں گئیں. ورنہ اگر مومنہ اتنی معصوم ہوتی تو مومنہ وہاں کھڑی ہوتی کہ آمنہ باجی مجھے لے کے جائیں, اور آمنہ ان کو نہیں لے کے جاتی. بٹ اٹس ناٹ ہیپن ان ایکچوئل مومنٹ. سب کو پتہ ہے, سب کے سامنے یہ چیز کلیئر ہو چکی ہے کہ آدھی فیملی سو رہی تھی, جس میں مومنہ صاحبہ انکلوڈ ہیں سونے میں. وہ اپنے بچوں کو لے کے سو رہی تھی اور اس کو اپنی نیند عزیز تھی رات کے ریسیپشن کے لیے. اب یہ کہنا کہ وہ جل گئیں, گاڑی میں جگہ تھی, مومنہ ایزیلی آ جاتی ہے. آپ نے دیکھا رمضانوں میں جب شاپنگ کرنی تھی, ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے لیڈیز کے لیے شاپنگ, وہاں مومنہ چلتی بنی اپنے بچوں کو گود میں لے کے, کیونکہ ہیڈک کس کا تھا, مریم کا. جب کبھی یہ کسی جینٹس کے ساتھ گئے, یا پھر یہ آئی تھنک جو پرائیویٹ کمپنیز کی گاڑیاں چل رہی ہیں آج کل, اس میں گئے, ٹھیک ہے, یا رینٹا کار میں گئے, واٹ ایور, مومنہ لد گئی آرام سے. تو ایسا تو نہیں ہے, مومنہ ویوز کمانے کے لیے سب سے آگے ہوتی ہے. اور اب جب اس نے دیکھا کہ کون سے ویوز بنیں گے, ناشتے میں جاؤں, اپنی نیند خراب کروں, اب ہم ولیمے جائیں گے اور ولیمے میں اپنی ویڈیو بنائیں گے, وہاں سے ویوز کما لیں گے. تو یہ سارا چکر ہے ویوز کمانے کا. یہاں پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ گاڑی میں آمنہ جو ہے وہ 2 لوگوں کی جگہ پہ بیٹھ گئی تھی, یا عائشہ جو ہے وہ لیٹ گئی تھی گاڑی میں کہ مومنہ نہ آئے. بالکل آؤٹ آف سینس بات ہے یہ. سو فرینڈ سوچئے, اپنے دماغ کو کنگھالیے, ہلائیے کہ ہم ایسے ہی کسی کو چڑیل, بھوتنی, بھوت, جنات, سایہ, بلاجا بنا دیتے ہیں بیٹھے بیٹھے, اور کسی کو پیرنی, کسی کو وہ معصوم, کسی کو مظلوم, بے زبان ایسا بنا دیتے ہیں. ایسا کسی کا کیریکٹر ایسیسنیشن نہ کیجئے. فرینڈ ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ, اور ویڈیو میں برائے کرم اپنا فیڈ بیک ضرور مینشن کیجئے کہ کس حد تک آپ ایگری ہیں میرے ایک اسٹیٹمنٹ سے. ولاگ ہو گیا اینڈ آئی ایم گوئنگ سائننگ آف. اور لاسٹ میں ایک بات کہوں جاتے جاتے, اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.